वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ मेरी फैमिली खैरियत से होगी और अपना बहुत सारा ख्याल भी रख रही होगी और मुझे दुआओं में तो लाजमी याद रखती होगी मेरी फैमिली, क्योंकि मैं भी अपनी फैमिली के लिए बहुत सारी दुआएं मांगती हूँ। आप एक अहम हिस्सा होते हो मेरी दुआ का भी। कुल कायनात के लिए जब आप दुआ मांगो तो कुल कायनात के लिए हाथ उठाया करो। अल्लाह ताला को बहुत पसंद आता है हमारा हर किसी के लिए मांगना, फिर आखिर में अपने लिए मांगना। तो अपनी दुआओं में अपने माँ बाप को शामिल किया करो। उसके बाद सबसे पहले अपनी दुआओं में अपने माँ बाप को शामिल किया करो। उसके बाद अपनी मगफिरत की दुआ मांगा करें। उसके बाद कुल कायनात के लिए दुआ मांगा करें। अपनी आखिरत, आपको एक बहुत अहम दुआ मैं बताऊँगी, मतलब कि अपनी दुआ में एक चीज़ ऐड कर ले, बेहतरी पैदा हो जाएगी हमारी दुआ में। अल्लाह से दुआ किया करे कि या अल्लाह, हमें ईमान पर पैदा किया तुमने, एक खूबसूरत इस्लाम हमें दीन दिया, हमारा खात्मा भी ईमान पर करना। या अल्लाह, हमारा खात्मा भी ईमान पर ही करना। जब हम इस दुनिया से रुखसत हों तो तभी तेरा दीन जो है इस्लाम, उसी पर हमारा खात्मा और हम उसी के साथ तेरे सामने पेश किए जाएं। ठीक है, अपने हाथ में दीन पर अपने खात्मे के लिए भी लाजमी दुआ मांगा करें। एक दफ़ा मैं एक वाक़या इस बात पर आपके एक वाक़या पेश करूँगी। एक दफ़ा क्या था, एक आदमी था, वो मुसलसल लड़ा जा रहा था। ये जंगी थी, कोई गज़वा की कोई जंग थी, ठीक है। तो मुझे पता नहीं है वो कौन थे, लेकिन मैं इंशाल्लाह अगर मुझे पता चलता है मैं इस पे सर्च करके आपके साथ वो भी शेयर करूँगी बात। लेकिन मैं आपको इस हवाले से एक मैं वाक़या पेश करना चाह रही हूँ आपके सामने कि एक आदमी था, वो जंग में मुसलसल लड़ा जा रहा था। बहुत ज़्यादा ये मारा, मतलब कि जो लोग इस्लाम के खिलाफ थे, कत्ल वगारत करी जा रहा था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े थे एक साइड पर और वो देखते जा रहे थे उस आदमी को मुसलसल कि किस तरह से वो लड़ रहा है। और उनके पास एक सहाबा कराम भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबा कराम भी खड़े थे। उन सहाबा कराम ने क्या कहा हमारे नबी से, उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, ये बंदा तो जन्नती है, पक्का जन्नती है ये बंदा। तो ये देखिए किस तरह से अल्लाह की राह में मतलब कि लड़ाई कर रहा है, जंग छोड़ के भाग भी नहीं रहा, और किस तरह से ज़ख्मी भी है और लड़ी जा रहा है, कितना ज़ख्मी हालत में है वो ये इंसान। तो हमारे नबी ने क्या फरमाया, हमारे नबी ने फरमाया कि ये बंदा तो दोज़खी है। तो सहाबा करम बड़े परेशान हो गए। वो एक तरफ उस बंदे को लड़ते हुए देखें तो वो और ही कुछ, उनका ज़हनियत उनकी कुछ और ही कह रही थी। और जब वो हमारे नबी की बात सुने कि अल्लाह के पैगंबर भी तो झूठ नहीं कह सकते, सवाल ही नहीं पैदा होता कि इनकी बात कोई झूठी हो, क्या कोई माजरा समझ में ना आए। वो बहुत परेशान थे, यकीन नबी की बात पे भी था और जो सामने देख रहे थे तासुरात उनकी वो समझ से भी बाहर थी, किस तरह से कैसे। तो कुछ ही देर में वो क्या देखते हैं कि उस आदमी ने क्या किया, उस आदमी ने उसे जब वो सबको मार कर हो गया, जब उसने सबको मार मोड़ लिया, उसके बाद उसका जिस्म इस कदर ज़ख्मी था कि वो उन ज़ख्मों की ताब न ला सका। वो उसके अंदर सिकत उसके बर्दाश्त की नहीं थी, वो उन ज़ख्मों को बर्दाश्त ना कर पाया और उसने क्या किया, उसने खुद ही अपने हाथों कत्ल अपना कर लिया। ठीक है, अपने हाथों खुदकुशी कर ली। तो खुदकुशी हम जानते हैं हमारे दीन में वैसे ही हराम है, इस्लाम में हराम करार दिया है। मरना तो था उसने, मौत का वक्त तो मुकर्रर था उसका, लेकिन अगर वो अल्लाह के हुक्म से आई हुई मौत के साथ जाता तो वो जन्नती था। हमारे नबी तो जानते थे कि वो बंदा इस तरह कर जाएगा, उन्होंने सहाबा कराम से पहले ही कह दिया था। तो सहाबा कराम देखकर हो गए कि देखो कि आखिरी कुछ लम्हात में उसने अपना खात्मा हराम काम पर कर दिया। तो अल्लाह से दुआ मांगा करे, अल्लाह से दुआ क्या करे, या अल्लाह हमारा खात्मा भी ईमान पर ही करना। हम आज किस टॉपिक पर जिक्र करने वाले हैं, आज का हमारा बड़ा खूबसूरत सा एक टॉपिक है जो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी। वो क्या है, आज हम सूरत अल-हाकुमुत तकासुर 30वें पारे की सूरत है, वो बहुत छोटी सूरत है। इसके बारे में जानेंगे, इसकी अहमियत और फजीलत के बारे में जानेंगे। इसकी अहमियत और फजीलत क्या है, आपके सामने एक बात पेश करूंगी, इस सूरत से रिलेटेड है, किस तरह से है वो। एक दफ़ा हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے، ان کی خدمت میں حاضر ہوئے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ ایسا نہیں ہے کہ تم روزانہ 1000 آیات پڑھ لو، قرآن پاک کی 1000 آیات کی تلاوت کر لو۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا کہ اتنی سکت نہیں ہے یا رسول اللہ کہ کس طرح سے کوئی بلا ناگا کیے بغیر 1000 آیات کی تلاوت کر لے، کیسے یہ ممکن ہے کہ 1000 آیات کی ڈیلی بلا ناگا کیسے تلاوت کی جا سکتی ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیوں نہ تم ڈیلی الہاکم التکاثر کی تلاوت کر لیا کرو۔ سبحان اللہ، کہ یہاں سے ہمیں ظاہر ہو رہا ہے کہ ایک سورت الہاکم التکاثر کی تلاوت 1000 آیات کے برابر درجہ رکھتی ہے، ماشاءاللہ۔ تو انہوں وہ دیکھ کر، وہ سن کر حیران رہ گئے کہ ایک سورت پڑھنے پر 1000 آیات کی جتنا ثواب ہے۔ وہ اتنا خوش ہوئے سن کر۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر انہیں یہی کہا کہ کیوں نہ تم ڈیلی الہاکم التکاثر کی تلاوت کر لیا کرو۔ تو ایک چھوٹی سی سورت ہے کہنے کو، لیکن فضیلت دیکھیں، پورا قرآن ہی فضیلتوں سے بھرا پڑا ہے، لیکن اگر ایک سورت ہی ہم پکڑ لیں تو کتنا ہمیں دنیا اور آخرت کے بلائیوں کے نزدیک لیتی چلی جائے گی، ہماری آخرت بہترین ہو جائے گی۔ ذرا سوچئے، نظر دہرائیے، اپنے اعمالوں پر دہرائیے۔ بہت فضیلت ہے یہ چھوٹے اعمال ہیں، ہماری آخرت بہتر بنا دیتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے لاتی ہوں، ایک چیز پیش کرتی ہوں، یقین جانیے بہت چھوٹی سی ہوتی ہے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں چھوٹی سی باتیں پکڑوں جو آپ ڈیلی کی اڈاپٹ کر لو اور آپ کی آخرت، دنیا اور آخرت حسین ہو جائے۔ میں کوئی بڑے عمل نہیں لا رہی کہ آپ کرو گھنٹہ، میں یہ نہیں کہہ رہی آپ سے آپ گھنٹہ عبادت میں گزارو، آپ دن رات عبادت میں مشغول ہو جاؤ، نہیں، چھوٹے عملیات لا رہی ہوں میں، اور میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہی یہ سارے عمل شروع کر دو، نہیں، آج ایک پکڑو، اللہ تمہارے دل میں محبت پیدا کرے گا اپنی، کل تم لوگ دوسرا بھی پکڑو گے۔ اپنی زندگی کو آسان بناؤ، سب سے پہلے اللہ کے بندوں کے ساتھ نیک سلوک شروع کر دو۔ دیکھو، جب اللہ کے سامنے ہم سب پیش کیے جائیں گے تو اللہ اپنے حساب معاف کر دے گا، لیکن اللہ اپنے بندوں کے ساتھ کیے گئے سلوک معاف نہیں کرے گا۔ بڑے نیک ہو، بڑے تہجد گزار ہو، بڑے سجدوں میں ماتھے ٹیک رہے ہو، کوئی فائدہ ہی نہیں جب آپ کے سلوک آپ کے گھر والوں کے ساتھ، آپ کے ہمسایوں کے ساتھ، آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھے نہیں۔ ٹھیک ہے، اپنا اخلاق بہت بہتر کر لو۔ کہتے ہیں جب دکان کا شٹر کھلتا ہے تو اس دکان کا اندازہ ہوتا ہے کہ اس دکان میں آخر چیزیں کیا پڑی ہیں۔ سیم اسی طرح جب آپ کا جو یہ منہ ہے نا، یہ جب کھلتا ہے، اس کا جب شٹر کھلتا ہے تب پتہ چلتا ہے آپ کس اخلاق کے، کس کردار کے مالک ہو۔ آپ کا اندر کتنا خوبصورت ہے، کتنا ہیرے سونے جوہرات کا بنا ہوا ہے، کہ وہ کوئلے کا بنا ہوا ہے، یا آپ کی زبان ہی، آپ کا منہ ہی اس چیز کو ظاہر کرتا ہے۔ شکل کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، پسند کردار کو کیا جاتا ہے، پسند اخلاق کو کیا جاتا ہے۔ شکل کوئی چاکلیٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی بریانی نہیں ہے کہ جسے کھا لی تو ہاں بہت ٹیسٹ آ گیا، نہیں، شکل آنکھیں دیکھتی ہیں، کردار، اخلاق زمانہ اس سے دیکھتا ہے، اس سے برداشت کرتا ہے۔ اگر آپ کا اخلاق بہت اچھا ہے تو اس دنیا میں بھی کامیابی آپ کا مقدر بنے گی، اور آخرت میں بھی ایک خوبصورت اجر آپ کا نصیب بنے گا۔ اپنے آج کو اور کل کو بہتر بنانے کی سوچ بناؤ، ذہنیت بناؤ، انشاءاللہ ایک دن بہت آگے جائیں گے ہم لوگ۔ میں آپ لوگوں سے ڈیلی اس بات کی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اس کو بہت شیئر کیا کرو، بہت شیئر کرو۔ جو نیک عملیات ہوتے ہیں ان کو جتنا آپ شیئر کرو گے اتنا ہی ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ میں امید کرتی ہوں میری فیملی سے کہ اس بات کو بھی ایک چھوٹا سا خوبصورت سا ایک عمل ہے، اس کو آپ جتنا ہو سکے شیئر کرو کہ کوئی اور بھی آپ کے وسیلے سے اس کے ساتھ جڑ جائے تو اس کی بھی آخرت بہتر سے بہترین ہوتی چلی جائے۔ انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے میری فیملی میری بات کو مانے گی اور اس کو بہت شیئر کرے گی، بہت زیادہ شیئر کریں، اور یہ
انشاءاللہ یہ ایک مذہبی چینل ہے، اس کو پھیلانا آپ کا کام ہے، ٹھیک ہے؟ جتنا دین پھیلائیں گے انشاءاللہ اتنا ہی دین بہت آگے جائے گا، بہت آگے جائے گا، اور آپ کے وسیلے سے کوئی ایک بات بھی سیکھ گیا تو اس کا اجر و ثواب آپ کو اس دنیا میں کیا آخرت میں بھی آپ کا مقدر بنے گا۔ تو میں اب آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ایک اور نیک اور اچھی بات کے ساتھ، ایک اور نیا قدم لیں گے اپنی آخرت کی طرف، آخرت کی بلائیوں کی طرف، اپنی خوبصورت جنت کی طرف۔ ایک اور بڑی خوبصورت سی بات ہے، لیکن وہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اب ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ایک اشتیاق کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔